بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين بندہ پروردگارم امت احمد نبی دوست دار چار یارم تابع اولاد علی مذہب انفی دارم ملت حضرت خلیل خاک پائے غوث اعظم زیر سایہ ہر ولیم صدیق اکس حسن کمال محمد است فاروق ذل جاہ جلال محمد است عثمان ضیاء شمع جمال محمد است حیدر بہار باغ خصال محمد است صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم معزز ذی وقار خواتین اسلام السلام علیکم میں حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی چند باتیں آپ کے گوش گزار کرنے کے لیے حاضر ہوا ہوں حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے آخری نبی ہے اور حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں اور میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی راہ میں جتنا مجھے ستایا گیا کسی کو نہیں ستایا گیا اور اسلام جن بنیادوں پر ہوتا ہوا ہمارے تک پہنچا ہے اس میں بہت بڑا کردار خواتین اسلام کا ہے ان ماؤں کا ہے جن ماؤں نے اپنے بچوں کی تربیت کر کے انہیں اسلام کے لیے دین کے لیے وقف کیا وقت زمانہ تو ایسے ہی گزرتا جاتا ہے وہ پیٹ کے لیے تیار کیے جائیں وہ نوکریوں کے لیے تیار کیے جائیں بابا جی فرماتے تھے کہ زندگی اس کے لیے نہیں ملی کہ تم زندگی کی خواہشات کو پورا کرتے کرتے زندگی گزار دو زندگی تو اس لیے ملی ہے کہ تم نے حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے وفا کتنی کی ہے اور کس طرح وفا کرتے ہوئے تم حضور کی بارگاہ میں پیش ہو جاؤ گے زندگی کا مقصد جو ہے وہ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے وفا ہے اور ان کے دین کی خدمت ہے اور حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی خدمت کے لیے جو سب سے اہم کردار ہے جس خدمت کا براہ راست تو نہیں لیکن ہر واسطے سے تعلق ہے وہ آپ خواتین کا اپنے گھروں میں اپنے بچوں کی تربیت کا ہے کیونکہ اگر تربیت میں کمی رہ جائے تو وہ شخص کتنے بھی بڑے عہدے پر پہنچ جائے اسے معلوم ہی نہیں ہوتا کہ میں کون ہوں اور کس لیے آیا ہوں اور ہماری تہذیب روایات اور تمدن کیا ہے اگر تربیت میں کمی ہو تو یہ ساری باتیں ہوتی ہیں اور اگر تربیت میں کمی نہ ہو تو وہ شخص پھر کتنی ہی مشکلات زندگی گزار لے کتنی ہی باتیں آ جائیں اور ماں سے کہے کہ ماں جی آپ میرے لیے دعا نہیں کرتی ماؤں کی دعائیں تو بیٹوں کے حق میں قبول ہوتی ہیں تو آگے سے ماں تربیت کرنے والی بھی وہ ہو کہ جو کہے کہ بیٹا جس لائن میں ہم لگے ہوئے ہیں نا ہم سے پہلے دکھی اس میں موجود ہیں حضرت امیر المجاہدین کی والدہ نے حضرت امیر المجاہدین کو فرمایا حضور امیر المجاہدین نے اپنی والدہ سے کہا کہ ماں جی آپ میرے لیے دعا نہیں کرتی ماؤں کی دعائیں تو بیٹوں کے حق میں قبول ہوتی ہیں تو ماں نے یہ نہیں کہا کہ بیٹا دعائیں تو بڑی کی ہیں رب قبول نہیں کرتا شکوہ نہیں کیا بلکہ شکر کے اس مقام پر فائز تھیں کہا بیٹا
दुआएं तो आपके लिए करती हूं, लेकिन जिस दुखियों की लाइन में हम लगे हुए हैं ना, हमसे पहले वहां दुखी ज्यादा मौजूद हैं। पहले उनका काम होगा, बाद में हमारा काम होगा। जब माएं इस शुक्र के मकाम पर बैठी हो ना, तो फिर बेटे फैजाबाद में हर जालिम के सामने खड़े होते हैं, गोलियों की बुछाड़ में खड़े होते हैं, और जनाब हर जालिम की आंख में आंख डालकर हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्म नबूवत का परचम बुलंद करते हैं। और ये माओं का जो तरबियत का सिलसिला है ना, ये आज से नहीं है। ये हजरत उम्मे उमारा जिनका जिक्र हुआ है, वो अपने बेटों को लेकर जंगे यमामा में अपने बेटों के साथ हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्म नबूवत के लिए पहुंच गई थी, और उन्होंने कहा था, और हजरत उम्मे उमारा के बेटे ने ही पहले उस मुसैलमा कज़ाब की तरफ हमला किया था, फिर दूसरा हमला जो था वो हजरत वाशी बिन हरब ने किया और अपने नेजे से उसको अंजाम पिलाया। हजरत उम्मे उमारा ने अपने बेटे को कहा था कि बेटा, आज मैं चाहती हूँ कि तुम हजूर सईद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खत्म नबूवत का काम तमाम कर दो। खुद भी लड़ी, बेटे भी कुर्बान किए। हजरत हबीब बिन जैद अंसारी, जिन्हें हजरत सईद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्म नबूवत के मुनकर के मुकाबले में भेजा गया था, उसने आपको खोलते हुए तेल में जला लिया था, लेकिन आपने उन्हें देखकर यह नहीं कहा कि जजा फजा की, बल्कि यह कहा कि या अल्लाह तेरा शुक्र है, तूने हुजूर सईद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्म नबूवत पे कुर्बान होने वाले लड़के की मुझे माँ बनाया है। ये है हुजूर सईद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और उनकी उल्फत में जो जिन्होंने कलमा पढ़ लिया। और अल्लामा इकबाल कहता है कि ऐ खातून, तू अपने आप को कमज़ोर न समझ, तुझे मालूम नहीं है कि इस उम्मत के सबसे बड़े रिजाल का जो दिल और तकदीर बदली है ना, वो तेरा कुरान सुनते हुए बदली है, हजरत जनाबे उमर की। तू अपने आप को कमज़ोर ना सुन, वो तो तलवार उठा के लड़ने के लिए आए थे ना, हजरत जनाबे उमर तलवार उठा के लड़ने के लिए आए थे, लेकिन जब देखा कि हमशीरा कुरान पढ़ रही हैं, तो उनके कुरान के सौज ने हजरत जनाबे उमर की तकदीर बदल के रख दी। तो जितना बड़ा तोहफा आपके कुरान ने इस्लाम को दिया है, वो तकदीर हजूर की दुआ मुराद रसूल तो वह हैं, लेकिन उन्होंने जिनके कुरान सुन के अल्लाह ताला ने उनके दिल में ईमान का सोज पैदा किया, वो तो वो आप ही हैं ना, तो आप उनकी वारिस हैं। और अल्लामा इकबाल कहते हैं कि मैं फरेफ्ता हूं उन कौमों पर जिनके वलवलों से इनकलाब पैदा होते हैं, और कहते हैं कि अगर तुमने कौमों के माजी और मुस्तकबिल को देखना है ना, तो उस कौम की माओ के पेशानी को देख लो कि उनकी कौम की माएं क्या कर रही हैं। अगर वो हुजूर सईद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा हसना पर अमल पैरा हैं, हुजूर सईद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल पैरा हैं, तो फिर ये याद रख लो कि दीन दल तख्त पर आने वाला है, फिर हुजूर सईद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निज़ाम जल तख्त पर आने वाला है। अगर वो इस पर काबले अमल नहीं, अमल पैरा नहीं, अगर वो हुजूर की सुन्नत पर अमल पैरा नहीं, वो हजरत सैयदा पाक के उसवा हसना पर अमल पैरा नहीं, तो फिर ये याद रख लो कि इस धरती पर, इस मुल्क में और इस ज़माने में जल्दी खैर की तवक्को नहीं। तो हुजूर सईद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में आप खवातीन ने अब इस पैगाम को हर खातून तक पहुँचाना है, और ये बताना है कि हमने वो लाखों और अरबों रुपए की जो इंडस्ट्री यूरोप ने हमारे लिए लगाई है, वो हमारे लिए लगाई नहीं, बल्कि वो मुसलमानों के मुस्तकबिल को तबाह करने के लिए लगाई है, लेकिन आपने उस इंडस्ट्री को ठोकर मारकर कहना है कि मर ही जाऊं जो इस दर से जाऊं दो कदम, क्या बचे बीमार गम कुर्बे मसीहा छोड़कर। हम सब कुछ कबूल कर सकती हैं, मगर अपने आका और मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामन को छोड़ नहीं सकती। हमें गुर्बत कबूल है, हमें इफलास कबूल है, हमें जनाब कुछ भी आ जाए कबूल है, लेकिन हम अपने आका और मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वफा करना नहीं छोड़ेंगे किसी सूरत में। वो इसलिए कि हजरत खंसा रजी अल्लाह तआला अन्हो, जब मुसलमानों को गज़वा जंगे कादसिया में जरूरत पड़ गई ना, तो आप अपने चारों, बेवा भी थी और चारों बेटों को लेकर जंगे कादसिया में पहुंची, और आपने उनको पता है क्या कहा, आपने फरमाया तुम्हें मैंने हलाली दूध पिलाया है, तुम्हारे बाप के अलावा मैंने किसी की शक्ल नहीं देखी, यानी तुम हलाली हो सनदन, लेकिन मैं तुम्हें एक बात कहती हूं, आज जाओ हुजूर के दीन पर कुर्बान हो जाओ, और उस वक्त तक मैं तुम्हें दूध नहीं बख्शूंगी जब तक सब तुम हुजूर के नाम पर कुर्बान होकर नहीं आ जाओगे। ये वो माएँ थी जिन माओं के जज्बों ने कैसर और किसरा के
جناب تخت اور سلطنت الٹ کر رکھ دیں۔ ان ماؤں نے تو اپنے بچے تیار کر کے بھیجے تھے، اور آج اگر کوئی کہے کہ جناب آپ تو ابھی کل عدم ہوئے اور آج آپ بحال ہو گئے، آج پھر آپ ملک کے کریا گلی گلی میں لبیک یا رسول اللہ کے نعرے لگا رہے ہیں، کل کراچی میں آپ نے تاریخ رقم کر دی، تو ہم کہیں گے بھائی ہمارا کمال کوئی نہیں ہے، تربیت امیر المجاہدین نے کی ہے، اور ہماری ماؤں بہنوں نے اپنے بچے، اپنے شوہر اور اپنے خاوند میدان عمل میں ایسے بھیجے ہیں، انہوں نے کہا بھائی ہم جیسے بھی ہو زندگی گزار لیں گے، حضور کے ساتھ ہم اپنی وفاداری کو کسی صورت ختم نہیں کر سکتے۔ اور ہمیں مشورہ دینے والے بعض احباب کہتے ہیں کہ جی آپ کی خواتین والی سائیڈ نا بہت کمزور ہے، میں نے کہا آپ کو پتہ ہی نہیں، اصل ہماری وہی سائیڈ تو مضبوط ہے، سب سے زیادہ مضبوط تو ہماری وہ سائیڈ ہے، کیونکہ جو نظر بھی نہیں آتی، جو فاحشہ عورتوں کی طرح بے نقاب ہو کر بازاروں میں بھی نہیں آتی، لیکن سارے کام تو ہیں انہی کے، جن کی وجہ سے ہم میدان عمل میں ڈٹ کے کھڑے ہوئے ہیں کہ ہمارے گھر محفوظ ہیں، ہمارے مستقبل محفوظ ہیں، ہمارے بچوں کی اچھی تربیت ہو رہی ہے، ہم انہی کی وجہ سے، ہمارے خاموش سپاہی، بلکہ ہماری پوری خاموش یونٹس اور بٹالین ہیں وہ خواتین، جن کی ہماری مائیں بہنیں، جن کی وجہ سے ہم ہر میدان عمل میں کامیاب ہو کر آتے ہیں۔ جب ضرورت پڑتی ہے بچوں کی وہ اپنے بچے تیار کر کر بھیجتی ہیں، جب میدان عمل میں چلے جاتے ہیں تو پیچھے مسلے بچھا کر اللہ کے سجدے میں، اللہ کے حضور سجدہ دے کر یہ کہتی ہیں کہ یا اللہ جو ہمارے پاس تھا ہم نے تیرے سپرد کر دیا، اب تو اپنی بارگاہ میں قبول کر لے، ہم اس پر بھی راضی، اگر تو انہیں فتح عطا فرما دے تو ہم اس پر بھی خوش ہیں۔ زندہ آباد، زندہ آباد، زندہ آباد، کیونکہ جو پیغام میری والدہ محترمہ کا مجھے جیل میں پہنچا تھا، انہوں نے کہا تھا کہ خبر پنجابی میں ہے لیکن آپ کو اردو کا، پہلے پنجابی سناتا ہوں، انہوں نے کہا خبردار تو گھبرانا نہیں ہے، تینوں حضور دے نات ہی پالیا، اس کا مطلب ہے کہ خبردار تم نے گھبرانا نہیں ہے، تمہیں اسی دن کے لیے پالا تھا، قربان ہو جاؤ اور حضور کے دین کے لیے ڈٹ کے کھڑے ہو جاؤ، کچھ بھی نہیں ہوگا، انشاءاللہ کامیابی مقدر ہے، اگر شہادت مل گئی تو جنت میں ملاقات ہو گئی، اگر اللہ نے فتح دی تو دوبارہ مسجد رحمت اللہ العالمین میں تم سے ملاقات کرے گا۔ سعد بن معاذ نے حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو غزوہ بدر کی طرف جاتے ہوئے خوش کیا تھا نا، پھر جب غزوہ خندق کا موقع آیا تو حضرت سعد نے دعا مانگی تھی کہ یا اللہ اگر تیرے حبیب کے خلاف ان مشرکوں نے دوبارہ کٹھے ہو کر اسی طرح کرو فر سے آنا ہے نا تو مجھے زندہ رکھنا تاکہ میں ان کا انجام دیکھ لوں، اور اگر انہوں نے نہیں آنا تو پھر مجھے شہادت دے دینا۔ ہوا یہ کہ حضرت سعد بن معاذ کو رگ اکحل یہاں تیر لگ گیا غزوہ خندق میں، لیکن ابھی حضرت سعد بن معاذ نے اس دعا کے ساتھ اضافہ کیا کہ یا اللہ جب تک میں تیرے حبیب کے ساتھ غداری کرنے والے ان یہودیوں کا انجام دیکھ نہ لوں اس وقت تک مجھے موت نہ دینا۔ تو حضرت سعد بن معاذ کو جب تیر لگ گیا نا تو حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب جنگی لباس پہنا ہوا اور حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ خندق سے واپس تشریف لائے نا تو حضرت جبریل آ گئے کہ یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ حکم فرماتا ہے کہ پہلے یہودیوں کا فیصلہ کر لیا جائے، تو حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم لشکر لے کر جا کر ان بنو قریظہ کا محاصرہ کر لیا۔ تو اس دوران جب محاصرہ جاری رہا تو بابا جی فرمایا کرتے تھے کہ تو آیا نہ کیوں درتے بد نصیبہ، ہزاراں رنگاں وچ رنگے دے محمد۔ حضرت سعد نے دعا کی تھی کہ یا اللہ میں تیرے حبیب کے ساتھ غداری کرنے والوں کا جب تک انجام نہ دیکھ لوں مجھے موت نہ دینا۔ تو حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خیمہ بھی مسجد نبوی میں لگ گیا، آپ زخمی تھے، آپ کی تیمارداری ہوتی تھی، تو یہودیوں نے ایک دن اعلان کیا کہ یا رسول اللہ ہم آپ کا فیصلہ نہیں مانتے، اگر ہمارے بارے میں فیصلہ کریں نا۔ سعد بن معاذ دل سے دعا کی تھی نا کہ یا اللہ ان کا انجام میں خود دیکھوں، تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ اگر حضرت سعد بن معاذ
اگر ہمارے بارے میں فیصلہ کریں تو ہم وہ فیصلہ قبول کریں گے۔ تو حضرت حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے سواری بھیجی، حضرت سعد کو وہاں سے سوار کر کے مسجد نبوی سے بنو قریظہ کے قلعے کے سامنے جب لایا گیا نا، تو پیچھے آپ کی بڑی پرانی دوستیاں تھیں۔ یار سلام دعا سب کی ہوتی ہے، جب رسول اللہ کی بات آ جائے پھر سب کچھ پیچھے ختم ہو جاتا ہے۔ حضرت سعد بن معاذ کی بڑی یاری دوستیاں تھیں یہودیوں سے پرانی، کلمہ پڑھنے سے پہلے۔ تو جب حضرت سعد بن معاذ چلے نا، تو پیچھے سے منافقین نے آواز لائی، سعد خیال کرنا، تمہاری بڑی دوستی ہے یہودیوں سے، بڑا دھیان سے فیصلہ کرنا، سوچ سمجھ کے فیصلہ کرنا، آج ان پر مشکل وقت ہے۔ تو حضرت سعد بن معاذ سنتے آئے، جب حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہوئے نا، اس معاشرے کے قریب ہوئے، تو حضرت سعد نے پیچھے مڑ کر کہا کہ سعد آج وہی فیصلہ کرے گا جو اللہ اور اس کے رسول چاہیں گے۔ تو حضرت سعد بن معاذ جب حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے، تو حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے اور فرمایا قومو الی سیدکم، فرمایا کھڑے ہو کر اپنے سردار کا استقبال کرو۔ تو جب حضرت سعد بن معاذ تشریف لائے نا، تو حضرت سعد بن معاذ کو حضور نے فرمایا، سعد میں نے ان کا فیصلہ کرنا چاہا لیکن یہ کہتے ہیں کہ ہمارا فیصلہ سعد کرے۔ تو حضور حضرت سعد بن معاذ نے جو فیصلہ کیا وہ تاریخ اسلام کا بڑا بہت بڑا فیصلہ، حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ ان کے مرد قتل کر دیے جائیں، ان کی عورتیں لونڈیاں بنا لیے جائیں، ان کے بچے غلام بنا لیے جائیں۔ تو حضرت حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکرا کر فرمایا، سعد یہ فیصلہ تو اللہ آسمان پر پہلے کر چکا ہے۔ بابا جی یہاں بڑے نقطے کی بات کرتے تھے، بابا جی کہتے تھے اگر وہ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے فیصلہ کرواتے نا تو فتح مکہ کی طرح سب کو معافی مل جانی تھی، وہ آئے حضرت سعد کے تو رب کو یہ گوارا نہیں تھا کہ حضور سے غداری کرنے والوں کو معافی مل جائے، رب کو یہ تھا کہ ان کا انجام ہو۔ انہوں نے حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے غداری کیوں ہے، کی کیوں ہے؟ یار اگر وہ یہودی ہو کر غداری کرے، ایک ہے سامنے لڑنے آئے وہ علیحدہ بات ہے، مشرک بن کر کفر جنگ لڑنے آئے، ان میں سے تو کئیوں کو کلمہ نصیب ہو گیا، لیکن انہوں نے چھپ کر حضور سے غداری کی۔ تو یہودی غداری کرے تو اس کے لیے معافی نہیں ہے، اور جو کلمہ پڑھ کر کہے کہ جناب یہ سب کچھ ٹھیک ہے لیکن حضور کی ناموس کے لیے یہ کیا معاملہ، آپ کیا سمجھتے ہیں اس کے لیے معافی ہو جائے گی؟ حضرت سعد بن معاذ نے جب یہ سارا کچھ فیصلہ کر لیا، آپ واپس آئے، آپ نے یہودیوں کا انجام بھی دیکھ لیا، حضرت سعد بن معاذ کا وہ زخم دوبارہ کھل گیا، دعا قبول ہو گئی نا، انجام دیکھ لیا، دعا قبول ہو گئی۔ تو حضرت سعد بن معاذ کا جب وہ دوبارہ زخم کھلا، تو حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں تشریف لائے، تو حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ حضرت سعد بن معاذ کا وہ رگ عقل سے خون بہ رہا ہے، تو حضور نے حضرت سعد بن معاذ کا وہ ہاتھ پکڑ کر اپنے سر اقدس پر رکھ دیا، اور جب سر اقدس پر رکھا تو وہ خون بہ کر حضور کی چشمان مبارک سے، داڑھی مبارک سے، چہرہ انور سے بہنے لگا۔ تو حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سعد بن معاذ کو یہ پیغام دیا کہ سعد دیکھ، تو نے بدر کی جانب جاتے ہوئے ہمیں ہسایا تھا نا، آج دیکھ ہم تیرا خون بھی اپنے چہرے کے اوپر لے رہے ہیں۔ صحابہ کہتے ہم ہاتھ کو پیچھے کرتے، حضور اٹھا کر پھر سر پر رکھ لیتے، صحابہ کہتے پھر کے پیچھے کرتے، حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سعد بن معاذ کا ہاتھ اوپر سر پر رکھ لیتے۔ اس دوران حضرت سعد بن معاذ کو گھر منتقل کر دیا گیا، اور حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس خبر پہنچی کہ حضرت سعد بن معاذ دنیا سے تشریف لے گئے ہیں۔ تو حضرت سعد بن معاذ جب دنیا سے تشریف لے گئے ہیں، تو حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سعد کے جسد انور کی طرف اتنی تیزی سے چلے کہ صحابہ کہتے ہیں حضور پہلے کبھی اتنی تیزی سے نہیں چلے، ہماری کندھوں کی چادریں گر گئیں، ہماری باؤں کی جوتوں کی تسمے ٹوٹ گئے، اتنی تیزی سے چلے۔ اور حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم جس کمرے میں حضرت سعد بن معاذ کا جسد انور پڑا تھا نا، حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے احتیاط سے پاؤں رکھے۔ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ یہ کیا ماجرا ہے، اس کمرے میں تو کوئی ہے نہیں۔ فرمایا سعد کا جنازہ اٹھانے کے لیے اللہ نے آسمان سے 70,000 فرشتے بھیج دیے ہیں۔ تو کہا یا رسول اللہ آپ اتنی تیزی سے کیوں چلے؟ فرمایا مجھے ڈر تھا کہ کہیں اس کو غسل دلانے کے لیے فرشتے آسمان پر نہ لے جائیں۔ اور جب حضرت سعد بن معاذ کی تدفین ہو گئی، تو حضرت سعد بن معاذ کی نا والدہ وہ پاس کھڑی، 32 سال کے نوجوان ہیں، 33 سال کے حضرت سعد بن معاذ، تو وہ رو رہے۔ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سعد بن معاذ کی ماں کو کہا کہ اے سعد بن معاذ کی ماں، اب چپ ہو جا، اللہ تعالیٰ جس کو بھی ملا ہے عالم برزخ میں کسی کو کبھی ہنستے ہوئے نہیں ملا، جب تیرا بیٹا پہنچا ہے اللہ تعالیٰ اس کو مسکراتے ہوئے اپنی شان کے مطابق ملا ہے۔ یہ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے وفا کا انجام۔ اور غزوہ احد کے موقع پر حضرت سعد بن معاذ نے حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھوڑے کی لگامیں پکڑی ہوئی اور جا رہے، آگے سے حضرت سعد بن معاذ کی والدہ آ گئی تھیں، وہی والدہ، تو حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سعد بن معاذ کے بھائی سکے وہ جناب شہید ہو گئے تھے غزوہ احد میں۔ حضور نے جب ان سے
جناب تعزیت کرنی چاہیے تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ میں اپنے بیٹے کے لیے نہیں آئی، میں تو یہ دیکھنے کے لیے ہوں کہ آپ کیسے ہیں، جب آپ سلامت ہیں تو ہمیں کوئی مصیبت کوئی پریشانی پریشان کر سکتی ہے. یہ حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم، حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا دین سلامت رہے، آپ کی ناموس پر ہم حرف نہیں آنے دیں گے. جب ان کی ناموس اور ان کی ختم نبوت کا بول بالا ہے تو ہم سب بھی قربان ہو جائیں، یہ قربانی تھوڑی ہے. سیدی مرشدی یا نبی یا نبی، غلام ہے غلام ہے رسول کے غلام ہے، موت بھی قبول ہے تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد. اور مسلمانوں کی مائیں وہ نہیں ہوتی کہ جن کے فیشن اور جن کی نہ ملے کچھ نہ ملے، ہاں مسلمانوں کی مائیں وہ نہیں ہوتی کہ جو غیروں کے اغیار اور طریقہ ہاتھ پر چلیں، بلکہ علامہ اقبال کہتا ہے سیرت فرزند حاض از امہات اور جوہر صدق و صفات از امہات. مسلمان علامہ اقبال مسلمانوں کی ماؤں سے مخاطب ہو کر کہتا ہے کہ تو نے اپنے کردار کو بڑا بلند رکھنا ہے، تو نے اپنے کردار کو بڑا مضبوط رکھنا ہے، ابھی تیری گود میں کوئی محمود غزنوی آنے والا ہے، ابھی تیری گود میں کوئی صلاح الدین ایوبی آنے والا ہے، ابھی تیری گود میں کوئی محمد بن قاسم آنے والا ہے، ابھی تیری گود میں کوئی ٹیپو سلطان آنے والا ہے، ابھی تیری گود میں کوئی شیر شاہ سوری آنے والا ہے، ابھی تیری گود میں کوئی غازی علم الدین کا غلام آنے والا ہے، ابھی تیری گود میں کوئی علامہ خادم حسین رضوی کا متوالا آنے والا ہے جس نے یہ زمانے کی روح بدل کے رکھ دینی ہے. تو علامہ اقبال کہتا ہے تو نے غیروں سے متاثر نہیں ہونا، بلکہ تیری سیرت نے ہی تو امام حسین کو کربلا میں لا کے کھڑا کیا تھا، تیری سیرت نے اور تیری تربیت نے ہی تو امام حسین کو ظالم کے خلاف پنجہ استبداد کو توڑنے کے لیے کھڑا کیا تھا. تو اللہ تعالیٰ نے مسلمان ماؤں اور بہنوں کو اس لیے نہیں بنایا کہ وہ زینت اور بناؤ سنگھار کر کے بازاروں میں پھریں، بلکہ ان کو اس لیے بنایا ہے کہ وہ پورے زمانے کے لیے معیار بنے کہ مسلمانوں کی مائیں اور بہنیں وہ ہوتی ہیں جن کا آنچل نہ دیکھا مہر و ماہ نے، جن کے آنچل کو سورج اور چاند نہیں دیکھ سکتے، ان کے گودوں میں پھر امام حسین پیدا ہوتے ہیں. تو ہمیں اپنے کردار کو، اپنے اخلاق کو، اپنے اتوار کو زمانے سے جدا رکھنا ہے، اس لیے کہ ہمارے دلوں میں حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت موجود ہے. اور میں نے تو یہ پہلے بھی کہا تھا کہ اگرچہ یورپ نے بڑی کوشش کی، بڑا کام کیا، بڑی بے حیائی پھیلانے کی کوشش کی، ہماری ماؤں اور بہنوں کے سروں سے دوپٹہ سرکانے کی کوشش کی، اگرچہ اس میں تھوڑا بہت وہ کامیاب بھی ہوا ہوگا، لیکن میں ایک بات کہتا ہوں، سر سے دوپٹہ ضرور سرکا ہے، دل سے عشق رسول کا سودا گیا نہیں ہے. وہ کسی حالت میں بھی ہو وہ یہ ضرور کہتی ہیں کہ ہم اپنے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا آخری آسرا سمجھتی ہیں، جن سے ہم نے حوض کوثر پر جام پینے ہیں، جن سے ہم نے حشر کے دن شفاعت لینی ہے، اور جن کی صدا سے ہم نے پل صراط سے گزرنا ہے کہ رب سلم ہے صدائے محمد. اور یہ بات میں اپنی تمام مائوں بہنوں اور تمام سے کہتا ہوں کہ میری بہنوں ماؤں، آپ کو کوئی عہدہ ملے نہ ملے، عہدوں کی لالچ سے کام نہیں ہوتے، جس کا عمل بے غرض ہے اس کی جزا کچھ اور ہے، حور و خیام سے گزر، بادہ و جام سے گزر. حضرت مائی رابعہ بصری فرماتی ہیں نا کہ یا اللہ اگر میں تیرے خوف سے اور تیرے جہنم کے خوف سے، عذاب کے ڈر سے عبادت کرتی ہوں تو مجھے جہنم ضرور دینا، اور اگر میں تیری جنت کی لالچ میں عبادت کرتی ہوں تو مجھے جنت سے محروم رکھنا. یاد رکھنا، میں تو تیری رضا کے لیے عبادت کرتی ہوں، میں تو تیری رضا کے لیے ہر عمل کرتی ہوں. تو ہمارا عمل بھی ہر اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے ہونا چاہیے. عہدہ ملے نہ ملے، کوئی بات سنے نہ سنے، مشکلات آتی ہیں، جب کام بڑھتے ہیں پھر مسائل بھی آتے ہیں، لیکن ہم نے اپنے جذبوں کا جواب رکھنا ہے، اور اس صورت میں جواب رکھنا ہے. میں آج سفر کرتے ہوئے کل پرسوں سوچ رہا تھا کہ ہم چلتے پھرتے آئے، بیٹھے، اترے اور جناب آ گئے، اس شخص کا عزم کتنا جوان تھا کہ جو وہاں سے ویل چیئر سے اتار کر پھر جہاز میں بٹھایا جاتا اور پھر لوگوں کے سامنے پھر اسر سے اتارا جاتا. تو انسان اپنے اندر فیل کرتا ہے، محسوس کرتا ہے کہ یار میں کس حالت میں ہوں، لیکن بابا جی نے اس حال میں بھی شکر ہی رکھا اور یہ کہا کہ باغ میں شکر وصل تھا اور ہجر میں ہائے ہائے گل، کام ہے ان کے ذکر سے یوں ہوا یا یوں. بابا جی نے ویل چیئر پر آنے کے بعد کام میں کمی نہیں کی بلکہ زیادتی کر دی. اسی طرح اگر زندگی میں کوئی مشکلات آ جائیں، کوئی کمیاں آ جائیں، تو دین کے کام کو چھوڑ نہیں دیا جاتا بلکہ زیادہ بڑھ کر کیا جاتا ہے. پھر علامہ اقبال کہتا ہے کہ افلاک سے آتا ہے نالوں کا جواب آخر، کرتے ہیں خطاب آخر، اٹھتے ہیں حجاب آخر. پھر اللہ تعالیٰ وہ صلہ دیتا ہے کہ لوگ ابھی تک جنازے میں شریک ہونے والے لوگوں کی گنتیاں کر رہے ہیں، ابھی تو بابا جی یہ دنیا میں جو عمل کیا ہے اس کا تھوڑا سا صلہ ملا ہے، ابھی تو وہ صلہ باقی ہے جس کے بارے میں بابا جی سبق دیتے ہوئے دنیا سے گئے کہ ہم سوئے حشر چلیں گے شاہ ابرار کے ساتھ،
और काफिला होगा रवान, काफिला सालार के साथ। ये तो तैबा की मोहब्बत का असर है, वरना कौन रोता है लिपट कर दरो दीवार के साथ। और हम भी सुनेंगे मजहर कोई नाते रंगी, घर मुलाकात हो गई शायर दरबार के साथ, और कब्र में सरकार आए तो मैं कदमों में गिरूं। और बाबा जी ने किस लिए कहा था सारी जिंदगी, किस लिए ये कहा कि जनाब किस लिए ये मेहनत की। बाबा जी उसको अपनी जिंदगी के सारे मकसद को एक शेर में बयान करते थे कि रूह जब मेरी पैराहन खाकी से निकले तो रोजे से आवाज आए ओ मेरा फकीर आया। उस्ताद साहब फरमाते थे कि जनाब क्यामत वाले दिन हुजूर इतना फरमा देना ये अपना है तो बस काम बन जाएगा। मैंने कहा जनाब किस तरह। फरमाया करते थे वह जलिया सरकारी माल की चेकिंग नहीं होती, जब हम जो सरकार के हो गए तो बात सारी खत्म हो गई, बस उसके लिए दुनिया में मेहनत करनी है। और ये दुनिया दारुल अमल है, दारुल जजा नहीं है। जो अमल करेगा उसका सिला मिलेगा। जो बाबा जी अमल करके गए हैं, क्या पूरी दुनिया में लब्बैक या रसूलल्लाह का नारा नहीं लग रहा? क्या दूध पीते बच्चे, हमारी माएं बताएंगी, दूध पीछे पीते बच्चे और जनाब बिल्कुल नौमौलूद बच्चे, वो भी जनाब खड़े होकर जब उनके सामने, उनकी जबान काम नहीं करती लेकिन जब उनके सामने हुजूर का नाम आता है तो वो भी कहते हैं लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह लब्बैक लब्बैक। अगरचे उनकी जबान बोल नहीं सकती लेकिन जिस इखलास से नारा लगाया गया है, जिस इखलास से हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन का काम किया गया है, इस इखलास की बरकत से उनके हाथ और जज्बे बोलना शुरू हो गए हैं। और इंशाल्लाह नौमीद ना हो इनसे ए रहबर फरजाना। इकबाल कहता है नौमीद ना हो, बेयकीनी ना हासिल कर, नौमीद ना हो इनसे ए रहबर फरजाना, कमकोश तो हैं लेकिन बेजौक नहीं रही। थोड़ी सी सुस्ती जरूर आई थी उम्मत मुस्लिमा में लेकिन जितनी सुस्ती आई थी उससे डबल जज्बा अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी बाबा जी अलैहि रहमा हमें देकर गए हैं। और इंशाअल्लाह उसी जज्बों को हमने जवान रखते हुए हुजूर के दीन को तख्त पर लाना है और हर जालिम के खिलाफ खड़े होना है और हर मजलूम का साथ देना है। और इंशाअल्लाह अभी तो सूबाई असम्बलियों के दरवाजे ठोकरों से खुले हैं ना, एक सिंध का, इंशाअल्लाह एक वक्त आएगा हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों की पूरी जमात होगी और जाकर उसी असम्बली को, जिस असम्बली के बारे में बाबा जी के कह के गए थे कि इस असम्बली में हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्म नबूवत के खिलाफ और उनकी खत्म नबूवत के कानून के में तारीफ और जनाब हलफनामे में तब्दीली की कोशिश की गई है, हमारे हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम और हमारी बहनें जाकर उस असम्बली के दरवाजे को ठोकर लगा के खोलेंगी और ये कहेंगी ये थी वो असम्बली जिसमें हुजूर की खत्म नबूवत के खिलाफ बात की गई थी, आज हम हुजूर के गुलाम आकर कह रहे हैं कि ताजदारे खत्म नबूवत ताजदारे। और ये वो असम्बली थी जिस असम्बली ने सिर्फ नामूस रिसालत की करारदाद पास करने के लिए, जिनके बद्यांतों ने नामूस रिसालत की करारदाद पास करवाने के लिए उम्मत मुस्लिमा के बेटों को शहीद किया और उनका खून रोडों पर बहाया, लो आज हम असम्बली में खड़े होकर कह रहे हैं कि मन सब नबी जन, तुम कानून नहीं पास करते, हम ये कानून पूरी दुनिया में पास करवाने के लिए निकले हैं कि मन सब नबी जन। और ये पूरी उम्मत का आइन है कि मन सब नबी जन। और अगर तुम ये समझते हो कि तुम कामयाब हो जाओगे, नहीं, अब तो हमारे दूध पीते बच्चों से लेकर हमारे बुजुर्गों तक एक ही नारा है कि मन सब नबी जन। अल्लाह ताला आपको और मुझे हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन का काम इखलास से करने की तौफीक अता फरमाए। और आपने गली गली नगर नगर में जाकर तहरीक लब्बैक या रसूलल्लाह के पैगाम को देना है। और हमने किसी भी मुकाबले में और किसी भी जिंदगी के शोभा है जिंदगी में किसी में भी हमने किसी से पीछे नहीं रहना। अगर कहीं खवातीन उनकी लिबरल्स की कोई जनाब बात करे तो वहां हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत करने वाली खातून भी तो मौजूद होनी चाहिए जो उसके बताए कि हमें बाबा जी सबक देकर गए हुए हैं कि उन्हें जाना उन्हें माना, ना भट्टों को जाना, ना शेर को जाना, ना तीर को जाना, ना बल्ले को जाना, ना पतंग को जाना, बस उन्हें जाना उन्हें माना उन्हें जाना उन्हें माना उन्हें जाना उन्हें माना।
جہاں بھی کوئی حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے خلاف بات کرنے والے ہو، وہ کوئی بھی شعبہ ہو، وہ کوئی بھی جگہ ہو، وہ کوئی بھی خواتین کی جگہ ہو، مردوں کی جگہ ہو، وہاں ہمارا پیغام ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ بڑا مضبوط ہونا چاہیے۔ تو ہماری بہنوں نے اسی پیغام کو لے کر گلیوں میں جانا ہے، گھروں میں جانا ہے، کیونکہ خواتین کی بات کو خواتین آسانی سے سمجھتی ہیں۔ تو آپ جتنا وقت دیں گی، یہ میرے سے آپ لکھوا لیں کہ آپ کے تمام اعمال ایک طرف ہوں گے، حضور کے دین کی خدمت کا عمل ایک طرف ہوگا، کیونکہ میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ دین چمکتا ہوا دین ہے، اس کا دن بھی دن ہے اور رات بھی دن ہے۔ یاد رکھنا، جو شخص اس کے ساتھ جڑ جائے اس کا دن بھی دن ہے اور رات بھی دن ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔